तुझे इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। आपके बिना खैरियत कैसे हो सकती है? कोई ज़रूरी बात है तो बताइए। आप जानती हैं ना कि रात के इस पहर मुझे थोड़ी प्राइवेसी चाहिए होती है। बहन की मैं लगूंगी बहुत प्यारी। इसकी कीमत क्या है? 80,000। 80,000। बैठो तुम, मैं आता हूँ जरा। दरवाजे क्यों बंद कर रहे हैं? सरप्राइज का मतलब समझती हो ना? यार मैं सरप्राइज देना है इसलिए कर रहा हूँ। देखो अम्मी आएंगी, एकदम से दरवाजा खोलेंगी, तुम अंदर बैठी होगी तो अच्छा लगेगा ना। कल तो बारात है, मैं तो यूनिवर्सिटी अब शादी के बाद ही जा सकूंगी। तो हाँ देखो, तुम फिर से वही कर रही हो, तुम मुझे खफा कर रही हो। अच्छा अच्छा, नाराज क्यों होते हैं? बस ठीक है ना, तो फिर कल मुझे मिलो, मैं तुम्हें अम्मी से मिलवाना चाहता हूँ। वहाँ तुम्हारे बिना जिंदगी किसी काम की नहीं है। मेरे घर वाले शादी पे जोर डाल रहे हैं, मैं और अब इंतजार नहीं कर सकता। तुम्हारी वफादारी मुझे मेरी किसी नेकी का सिला लगती है। ठीक है, तुम जो चाहते हो करो। मैं भी देखना चाहूंगा कि तुम मेरे मर्ज की दवा कैसे करते हो। जी सर, अभी करता हूँ। मैंने की दुआएं मैंने मांगी ही न थी, ऐसा नहीं था आंखें भीगी न थी, हाथों की लकीरें जैसे खींची ही न थी, पूरी वफाएं कैसे होती। सितम ही ऐसा टूटा, नसीबा मेरा रूठा, मिला था कोई झूठा कोई झूठा, जाने जरूरी क्यों था। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाजे में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर
بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے، اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے، اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے، اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا
اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے، اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے، اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب
और फराज का भी तो क़िस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा। फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो क़िस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा। फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो क़िस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा। फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है
اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کے سامنے بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کے سامنے بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے،
اور व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज के सामने भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब
फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवाना और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज का सामना भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज का सामना भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है और फिर वो अपने गार्ड्स को कहता है, अपने दोस्तों को भी बोलता है कि इस लड़की का पीछा करो, मुझे ये लड़की चाहिए और किसी भी तरीके से इसका इंफॉर्मेशन निकाल कर मुझे दे दे। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि दूसरी तरफ फराज दुआ को कॉल करेगा और कहेगा कि दुआ मुझे तुमसे ज़रूर मिलना है और व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ उसकी बातों में आ जाती है और उसके घर चली जाती है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फराज दुआ को बोलेगा कि मैं दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ क्योंकि अगर अम्मा आई और उसने खुले दरवाज़े में हमको देखा तो मसले बन सकते हैं। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ की मना करने के बावजूद फराज नहीं रुकता और दरवाज़ा बंद कर देता है और व्यूअर्स फिर वो हो जाता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते और इसकी वजह से दुआ का दिल टूट जाता है और फराज को साफ कहती है कि फराज आइंदा मेरे सामने मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती और मेरा सामना ना करो। इस वक्त आप देखेंगे व्यूअर्स के दुआ और फराज की मोहब्बत का किस्सा तमाम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और दुआ फराज को कहेगी कि फराज तुम मेरे इज़्ज़त के पीछे आए और मैंने तो तुमसे सच्चा प्यार किया, लेकिन जो तुमने मेरे साथ किया ये बिल्कुल गलत है और मैं तुमसे इस तरह का ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसमें दूसरी तरफ ऑलरेडी तो आपको पता है कि नौशेरवान दुआ का पीछा करता है, तो अब फराज का भी तो किस्सा तमाम हुआ, तो अब नौशेरवान और दुआ का न्यू लव स्टोरी शुरू हो जाएगी और दोनों की मोहब्बत की दास्तान बड़ी लंबी है, बहुत ज़्यादा फराज का सामना भी करना पड़ेगा नौशेरवान को। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूवर्स दुआ शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ पर दुआ जब शॉपिंग करती है तो नौशेरवान आता है और नौशेरवान उसके देखकर बहुत ज़्यादा उसको पसंद आ जाती है
اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور فراز کو صاف کہتی ہے کہ فراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور فراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا فراز کو کہے گی کہ فراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب فراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ فراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے، اور نوشیروان اس کو دیکھ کر بہت زیادہ اس کو پسند آ جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی بولتا ہے کہ اس لڑکی کا پیچھا کرو، مجھے یہ لڑکی چاہیے اور کسی بھی طریقے سے اس کا انفارمیشن نکال کر مجھے دے دے۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف فراز دعا کو کال کرے گا اور کہے گا کہ دعا مجھے تم سے ضرور ملنا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کے گھر چلی جاتی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ فراز دعا کو بولے گا کہ میں دروازہ بند کر رہا ہوں، کیونکہ اگر اماں آئی اور اس نے کھلے دروازے میں ہم کو دیکھا تو مسئلے بن سکتے ہیں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا کی منع کرنے کے باوجود فراز نہیں رکتا
اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اور ویورز پھر وہ ہو جاتا ہے جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور اس کی وجہ سے دعا کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور پراز کو صاف کہتی ہے کہ پراز آئندہ میرے سامنے مت آؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی اور میرا سامنا نہ کرو۔ اس وقت آپ دیکھیں گے ویورز کے دعا اور پراز کی محبت کا قصہ تمام ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور دعا پراز کو کہے گی کہ پراز تم میرے عزت کے پیچھے آئے اور میں نے تو تم سے سچا پیار کیا، لیکن جو تم نے میرے ساتھ کیا یہ بالکل غلط ہے اور میں تم سے اس طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس میں دوسری طرف آلریڈی تو آپ کو پتہ ہے کہ نوشیروان دعا کا پیچھا کرتا ہے، تو اب پراز کا بھی تو قصہ تمام ہوا، تو اب نوشیروان اور دعا کا نیو لو سٹوری شروع ہو جائے گی، اور دونوں کی محبت کی داستان بڑی لمبی ہے، بہت زیادہ پراز کا سامنا بھی کرنا پڑے گا نوشیروان کو۔ ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز دعا شاپنگ کے لیے جاتی ہے، اور وہاں پر دعا جب شاپنگ کرتی ہے تو نوشیروان آتا ہے